हुई है, थोड़ी सी रुक गई है, पानी वानी सारा बह रहा है इस समंदर के किनारे पे। और ऊपर खैबान हाफिज है, ये देख रहे हैं, ये इसकी हालत है। और हालत अच्छी है, बुरी तो नहीं है। पानी बह रहा है, सिग्नल बंद है। सामने है सुल्तान मस्जिद। और ये देखें ट्रैफिक वाला भाई इसमें परेशान हो रहा है। इधर से कुछ यूं नजर तेज हो जाएगी तो फिर भागना ही होगा, कोई और ऑप्शन नहीं होगा अपने पास। जब नुकसान होता है वो ये होता है कि लॉन्ग टर्म के लिए ये 917 रुपए बिल है। 6.4 km गाड़ी रनिंग है। 11:20 हो रहे हैं और ये यूके है, बुखारी कमर्शियल वड्डा बुखारी। बारिश के बाद आज मैं ऑनलाइन आया हूँ 11 बजे। डिटेल बताता हूँ होया कि ये यूके में भी पानी हल्का फुल्का है, इतना पानी कहीं नहीं है। बाकी और गुजारा मुजारा है। मैं आया हूँ एहतियात से, साफ सुथरा था, ये भी जैसे कि साफ सुथरा पड़ा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आया था जी ऑन वाली लाइन पे 11 बजे। फर्स्ट राइड पिक की जो कि 2 पॉइंट के पिक फैक्टर में कुदरती तौर पे मिल गई। पिक फैक्टर लगा हुआ है। बारिश के हो जाने के बाद इंतजार कर रहा था पानी बह जाए। सुबह से सब खबरें ले रहा था, उठा हुआ था जल्दी से, लाइट नहीं थी, सबसे खबरें वबरें ली। हाँ भाई, अब कह रहे थे कि डीएचए में अभी पानी जरा बह गया है, निकाल लिया गया है, इतना पानी नहीं है तो काम किया जा सकता है। हम काम कर रहे हैं पानी के बगैर। पिक फैक्टर भी लगा हुआ है तो मजा आ रहा है। राइडें सिलेक्ट की हैं 13। क्या बनता है, कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। बारिश की और प्रेडिक्शन है, बारिश ने होना है। ये इलाका बस तकरीबन सही है, अदरवाइज कोई सूरत हाल नहीं है। बाहर की ऊपर तबाही फेर के रख दी है कराची की बारिश ने। निक्का बुखारी है जी, ये एक राइड आई है लेने के लिए तो आया हूँ। 1.6 का पिक फैक्टर भी है। राहत पे जाना है और फिर इम्तियाज जाना है। ट्राई मैंने कर दिया है। इनके साथ बात हुई थी फोन पे, लग रहा था कि कुछ गड़बड़ थी। इसने पूछा कितने मिनट में आ रहे हैं, मैंने कहा जी मैं तो आ रहा हूँ 5 मिनट में। कहती है चले खैर से आइए। 3 मिनट मुझे दिखा रहा था, बड़ी तंजिया अंदाज में इसने कहा। तो ये है भी निक्का बुखारी, या बल्ले खैर करे, ये क्या बला निकलती है। ये राहत है जी, यहाँ पे एटीएम पे कहीं इनको रुकना है। भैया मिजान के वही फड्डे वाला कस्टमर है। बैठते ही कहते हैं आप वही तो नहीं है जिनके साथ कल फड्डा हुआ था। मैंने कहा नहीं जी मैं वो तो नहीं हूँ। फिर मैंने पूछा क्यों फड्डा हुआ था, बोलती इधर वेटिंग पे जिस भाई ने भी किया मैं उसको दाद देता हूँ, उसने बहुत अच्छा किया। मेरा सर खा गई अभी यहाँ तक, इसके साथ यही बहस है। मैंने कहा अगर 5 मिनट से ऊपर वेट करोगे मैं एंड करूंगा, अगर ये 5 मिनट के बाद नहीं आती तो मैं जाके खड़काना शुरू कर दूंगा। के साथ जो भाई ने किसी ने किया है ना, डिटेल से बताता हूँ अभी। शायद इम्तियाज है जी, जमजमा लाया हूँ, ड्रॉप किया है। ये इनका बिल निकला है। 1 स्टार का मालिक है ये कस्टमर। इन मैडम के साथ कल किसी मेरे जैसे भाई ने टिका के कुत्तों वाली की है और अभी पूरी दास्तान सुना रही थी मुझे कि आप वही तो नहीं है कल जिनके साथ मेरी बैंक पे हुई। मैंने कहा नहीं जी मैं वो तो नहीं हूँ। मैंने कहा वैसे हुआ क्या था, तो फिर जब बताया ये तो कुछ चीजें और बता रही थी, लेकिन अब मैं थोड़ा सा इन चीजों को सूंघ लेता हूँ कि मैडम के साथ उस कैप्टन भाई ने जो किया ना, मिन्नो इन ये डिजर्व करती थी कि जो किया। चस आ गई, बता रही है ऐसे ऐसे मैंने वहां पे वेटिंग करवाई, उसने बोला राइडें करनी। मैंने कहा बस मैं समझ गया आप क्या कहना चाह रही हैं। आपने उधर उसको क्या होगा जलील वेटिंग पे स्टॉप डाल के, और उस बेचारे ने राइडें करनी होंगी, और आप अभी मेरे सामने इधर हाजर बन रही हैं। तो खैर ये बातें मैंने दिल में सोची तो ठीक किया है भाई, रिजल्ट सामने आ रहा है। मैं भी इसी हक में हूं कि ऐसा ही किया जाए इनके साथ, इनको सीधा किया जाए। अभी इसने मुझे वेट नहीं करवाया, वहां पे राहत पे गई है, बस 2 मिनट रुकी और फिर वापस आ गई। और अगर उस भाई ने कल इसके साथ कुत्तों वाली ना की होती तो ये मुझे जलील करती। मैंने इससे पहले पूछा वहां पे कितनी देर रुकना है, बोलती बस 2 मिनट। आप वही तो नहीं है जिसके साथ कल। मैंने कहा नहीं जी, कल जिसके साथ हुआ वो कोई और था और उसने किया भी आपके साथ सही है। बहरहाल जिस भाई ने भी इधर इनको कहीं बुखारी से पिक किया और किसी बैंक वैंक पे, मुझे और बैंक का तो नहीं बताया कहाँ पे, किसी बैंक वैंक पे कोई वेट करवाया और फिर उन्होंने इनसे पैसे मांगे और फिर इनका फड्डा हो गया। फिर इसको गाड़ी छोड़नी पड़ी। अब मुझे तो लगता है कि हमारे कैप्टन भाई ने इनको उतारा, उन्होंने बोला निकलो यहाँ से। अब ये मुझे कह रही थी कि मैंने उसको छोड़ दिया, उसको बोला कि आप चले जाओ, और मैंने ब्लॉक कर दिया दोबारा। उसको इधर नहीं आना चाहिए। मैंने कहा मेरे साथ कस्टमर लड़के जाते हैं, दोबारा के बैठते हैं, मैं उनको नीचे नहीं उतारता हूँ। मैं बोलता हूँ कोई मसला नहीं, तल्ख कलामी हो जाती है, चीजें नहीं समझ में आती, तो इसमें ब्लॉक करने वाली कौन सी बात है। आपने उसको ब्लॉक किया, आपके अलावा उसके पास राइड नहीं आएगी। नहीं ऐसी बात नहीं है। मैंने कहा ऐसी ही बात है, आपने इसी वजह से उसको ब्लॉक किया। ये जो गलत लोग हैं खुद गलत होते हैं, दूसरे को भी गलत समझते हैं। आपके सामने आपको 15 कस्टमर को मैं दिन में ड्रॉप करता हूँ, 10 से 15 राइडे 16 राइडे डेली मैं सिलेक्ट करता हूँ। हफ्ता सुकून रहता है, कोई इस किस्म का सीन नहीं रहता। अब मेरे साथ कल हुआ, आज दोबारा ये वैसे किस्म का कस्टमर मिल गया।
अदरवाइज एक स्टार वाला कस्टमर होता है, मैं उसको एक स्टार देके इग्नोर मार के ब्लॉक करके अल्लाह हाफिज बाय बाय। पंगा चाहिए ही नहीं, लड़ना है ही नहीं, खपना है ही नहीं, खपना चाहता भी कोई नहीं आप लोगों के साथ। लेकिन ये जो खुद गलत लोग होते हैं ये दूसरे को भी गलत समझते हैं और फिर खराब करते हैं। शप में ये निकल गया, क्लिफ्टन का ये हाल है। बारिश इधर भाई अल्हम्दुलिल्लाह डीएचए में तो तकरीबन साफ हो गया। ओहो, ये इधर नाला तोड़ के क्या है, सफाई की जा रही है। ये उसको नहर ख्याम की तरफ जाता है नाला, इधर सफाई का कोई सिलसिला जारी है। बहरहाल अभी ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, पानी वानी निकाल लिया गया। डीएचए क्लिफ्टन में तकरीबन सुकून हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इनको राहत लेके गया, राहत से भी क्यूट था। ये थोड़ा सा समंदर टाइप माहौल है, लेकिन ये कुछ भी नहीं है जो कल हालत थी। कल तो कोई बुरी हालत थी ना जी। हम इधर आए चाय पीने के लिए, चाय पीते हैं उसके बाद शुरू करते हैं। चाय वाला काम करके ना आराम से फिर शुरू करते हैं इंशाल्लाह। पिक फैक्टर तो लगा ही हुआ है, बस बारिश ना हो। इस पिक फैक्टर का मजा बारिश के बगैर उठा लिया जाए ना, चस आ जाएगी चस। देख रहे हैं बिल्कुल रत्ता लाल हुआ है माहौल। ये खैबान शुजात है जी, और ये शुजात यहाँ से खैबान शबाज से लेके ना ये राहत तक, ये पानी देख रहे हैं, इसके बेड़े गर्क हुए पड़े हैं आज के दिन भी। खैर ये है इतना गाड़ी को नहीं लगता, पूरा ये एक राइड मिली मुझे जिनको मैंने पिक किया यहीं से शुजात मेन से, चाय वाय पीने के बाद, और लाके बुखारी पे ड्रॉप किया स्प्रिंग के पास। और ये आगे तो साफ है, अली मस्जिद तक साफ था, सिर्फ इसी पे ही पानी था और बहुत बुरा था। हाँ जी, ये यूके है जी। यहाँ पे लाया हूँ दोबारा एक और राइड, मजा आया। ये देखें ये वाली राइड लाया। सारी राइडें पिक फैक्टर में है सारी। कासिम की 28 स्ट्रीट से आई है राइड, 1.82 का पिक फैक्टर है। सेम जैसे इस राइड पे था वैसे ही उस राइड पे भी पिक फैक्टर है। सारी ही पिक फैक्टर वाली आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। मजा आ रहा है, ऐसा नहीं है कि मजा नहीं आ रहा, मजा आ रहा है काम का। लेकिन अब बारिश भी होने वाली है, ये मजा खराब होने वाला है। पिक फैक्टर में पूरा टारगेट तो मुश्किल ही लग रहा है, क्योंकि जो बारिश के ऊपर हालात लग रहे हैं, अगर ज्यादा बारिश होने वाली है फिर पूरा टारगेट नहीं होना। फिर यही करेंगे कि पिक फैक्टर में 4 राइडें कर लेते हैं तो हमारे कह लेंगे कोई दिहाड़ी मिहाड़ी बन जाएगी, गुजारा बन जाएगा। इनको पिक करके ड्रॉप करना है। इधर डॉल्फिन वालमिन की राइड है, ये 28 स्ट्रीट है कासिम की, वहां से है। जेंडर ब्लॉक 4 की है, जेंडर ब्लॉक 4। शुजात पे था, पता नहीं सबा पे क्या सीन है, जरा देख लेता हूँ। अभी सबा लेना पड़ेगा। मैं ये सोच रहा हूँ कि डीएचए का अब तक अल्हम्दुलिल्लाह ये फिर भी निकाल लिया, इन्होंने हिम्मत मारी, इतना पानी निकल गया। सिर्फ ये शुजात पे और छोटी छोटी जगहों पे है। ऊपर जो कल पानी हमने देखा था उसका क्या बना होगा। राइड तो कर दिया लेकिन बंदी आ नहीं रही अभी तक। जहाँ जा रहा हूँ वहाँ पे पिक फैक्टर जरा ज्यादा वाला लगा हुआ, परेशान है। शायद यहीं से है हमारा पिकअप। यहाँ पे ड्रॉप कर दिया जी। ये इनका बिल निकला है, स्ट्रीट है। ये पैसे अंदर से भिजवाएंगी, ये भिजवाएंगी, अच्छे वाली लेडीज है, कह रही मैं आपको भेजती हूँ। अब पूछ रही है कि महंगा हो गया है, क्या हुआ है। मैंने कहा शुक्र करो कि आज गाड़ी मिल रही है। आधे कैप्टन हजरात की तो गाड़ियां खराब हैं, फंसे हुए हैं बेचारे। वो भी मैं इधर भैया मायरिया के आसरे में आया हूँ, वरना शायद ना ही आते। इधर फिर भी गुजारा मुजारा हो रहा है। कार्ड दे के गया मुझे पैसे भिजवाए, बंदी ने 2 मिनट में पैसे भिजवाए। उसको पता था कि बंदा खड़ा हुआ है, मेरा वेट कर रहा है। इज्जतदार लोग ऐसे होते हैं। अब इन्होंने बोला कि मैं भाई आपको भिजवा रही हूँ 2 मिनट में, तो जी मैंने कहा भिजवा दे। मुझे लगा क्योंकि मैंने बंगले से लिया है इनको, और ओरिजिनल लेडीज हैं, ख्याल रखने वाली लेडीज हैं, तो बंदे की बातों से पता चलता है कि ये किस हिसाब का बंदा है। समझ रहे? इन्होंने पैसे भिजवाए, ज्यादा वेट भी नहीं करना पड़ा। लगा हुआ है पिक फैक्टर है राइट। चेस आए, यहाँ से मैं थोड़ा सा कैफे की तरफ मूव कर रहा हूँ। ये सीवीओ है जी, यहाँ का नजारा आप देख सकते हैं। मैं जा रहा हूँ सीवीओ अपार्टमेंट के अंदर से राइड खड़ने, और मैं मुझे लगता है कि आगे भी निकल आया हूँ जज्बात में कि वो सिग्नल नहीं गेट है, सिग्नल नहीं गेट है जो कि बंद है। और मुझे अब यहाँ से ऐसे डबल इंडिकेटर ऑन करके, समझ रहे हैं, और फिर वापस चले जाना चाहिए तमीज के साथ। ज्यादा बदतमीजी नहीं करनी चाहिए। ये मेरी हरकतें हैं। आप लोगों को नजारा दिखाते दिखाते अपनी मैं भूल गया कि मैं कर क्या रहा हूँ। ये मेरी अकल है, बस पता नहीं क्या बनना है मेरा। ये यहाँ से स्काई टावर कुछ इस तरह से नजर आता है जी, समझ रहे हैं। और मैं यहाँ से अब रिवर्स कर रहा हूँ क्योंकि मैं समझा कि वो आगे गेट है वो होगा खुला, वो खुला नहीं था। लेकिन मैं बदमाशी के साथ रिवर्स कर सकता हूँ। मैं डर क्यों रहा हूँ? भी खामखा मैं डर रहा हूँ क्योंकि रोड खाली है, तो मुझे डरना नहीं चाहिए, मुझे इधर बदमाशी करनी चाहिए। बस ये थोड़ा सा पीछे कट है। बिल्कुल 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 बिल्कुल
کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. جذبات میں کبھی کبھار کچھ فیصلے غلط ہو جاتے ہیں. ایسا تو تھوڑا جا سفر غلط کیتا ہے نا جی. یہ دیکھیں اس سروس لین سے ایسے کر کے اندر بڑھ کے یہاں سے رائٹ کو شہر جانا ہے. کھول دیو چاچا جی، کھول دیو. کھولا نہیں، بولا کہاں جا رہے ہو؟ میں نے کہا میں اندر جاؤں گا. کیا کام ہے؟ میں نے کہا بس گھومنا پھرنا ہے. بولا گھومنے پھرنے کے لیے تو نہیں جانے دیتے. میں کہا جی 21 تھوڑا ٹاور ہے؟ بولتے ہاں ہے. میں نے کہا بس میں نے وہاں سے پک کرنا ہے. شینٹن نہیں لو، اچھا بندہ تھا، جانے دیا. یہ سی وی اپارٹمنٹ کے اندر کا ماحول ہے اور میں نے پک اپ کرنا ہے 21 سے. اب 21 مجھے ڈھونڈ رہے ہیں، 18 ہے. ہاں قریب ہی ہوں. وہ والا گیٹ کھلا تھا تو وہ ڈائریکٹ سیدھا مجھے 21 پہ لے آتا، لیکن وہ گیٹ تھا بند. تو یہاں کا اندر کا اچھا سی وی اپارٹمنٹ میں پانی نہیں ہے، ادھر پانی نہیں ہے. یہ کون سا ہے جی؟ یہ کون سا ہے؟ 19 ہے. 19 ابھی جانا پڑے گا. ابھی مجھے جانا پڑے گا. 19 اور یہ 20 اور 21 وہ آگے ہونا ہے جہاں تک مجھے لگ ایسے رہا ہے. ایسے یہ کتنا ہے؟ 20 تھا کہ نہیں تھا میرے خیال میں، مجھے تو نظر نہیں آیا. چلو یہ دیکھیں، یہ والا گیٹ تھا نا، اس سے میں نے سامنے آ جانا تھا. تو اب یہ 21 کی ادھر مجھے دے رہا ہے تیر کا نشان. تو 21 یہی ہے تقریباً مجھے لگتا ہے یہ ماحول ہے، یہی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں یہ 21 ہے. 3 منٹ لیٹ ہو چکا ہوں میں. یہ ہے 21. سی وی اپارٹمنٹ آج کچھ زیادہ ہی نہیں خوبصورت نظر آ رہے. ہریالی اور کیا حساب کتاب ہے. یہ خیبان راحت ہے بھائی، وہ لایا تو ہوں، ڈراپ تو کیا ہے. اب یہ موسم دیکھ رہے ہیں، یہ موسم بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اب میں بارش کرنے والا ہوں. رب کی ذات بارش اور دینے والی ہے. 550. جا تو میں راحت کی طرف رہا ہوں، راحت کمرشل کی طرف، کیونکہ ادھر مجھے کوئی وہ جگہ نہیں لگ رہی تھی رکنے کی. ادھر سے رائڈ نکل سکتی ہے. یہ حساب کتاب ہے یہاں کا. بارش نے اگر برسنے کی کوشش کی تو پھر میرا بھاگنا دیکھنا آپ لوگ. میں 120 کی سپیڈ سے بھاگ جاؤں گا. مجھے کل کے حالات ابھی میں دیکھ رہا ہوں. اوئے اوئے اوئے، اللہ معاف کرے. کوئی ظلم ہوا ہے لوگوں کے ساتھ، جو جہاں تھا ویسے کا ویسے پھنس گیا. میں تو کل ہمت مار کے ٹائم سے نکل گیا. تھوڑا ڈرا ہوا تھا، زیادہ اتنا نہیں ڈرا ہوا تھا. اور ابھی یہ ساری چیزیں دیکھ کے تو میں بہت ڈر گیا ہوں. بہت اچھا کام کیا، میں ٹائم سے گھر پہنچ گیا. بری حالت ہو گئی. میرے بھائی صاحب چھوٹے 2 تلوار پہ پھنسے ہوئے تھے اور وہ شام کو کوئی 7 بجے گھر پہنچے. 2 تلوار سے گھر تک 7 بجے. حساب لگاؤ. السلام علیکم. جی بھائی، یہ 9 سے جب آپ مین روڈ طرف کریں گے تو لین نمبر 3 پونے سے کوئٹہ پاکستان جانے والے. اوکے، یہ الفلا بینک والی. ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں. بس دوستو میں تو ڈر رہا ہوں، اس موسم سے ڈر رہا ہوں. سیر کمرشل بخاری کے لیے رائڈ تو میرے پاس آئی ہے، لیکن یہ جو موسم ہے یہ مجھے ڈرا رہا ہے. مجھے ڈرنا بھی چاہیے. پک اپ پہ تو میں آ گیا ہوں. ایک رائڈ بخاری کی ہے، پک کیا میں نے ان کو. 580 روپے ان کا بل آ رہا ہے. یہ رائڈ بھی اتحاد کمرشل کی ہی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں میں جم کی ہیں ادھر نائس پہ کہتی ہیں 2 منٹ رکا. میں کہا چلو جی بھائیو، یہ ہے اتحاد کمرشل اور یہاں پہ لا کے ڈراپ کیتا ہے. یہ سمندر ہے لیفٹ سائڈ پہ، اتحاد کمرشل کا سمندر ہے. اور اوپر موسم کے لحاظ سے بارش شروع ہو گئی ہے. اب دیکھو جی کیا بنتا ہے. فی الحال ان کو تو لا کے ڈراپ کیا ہے اور اس کسٹمر کے ساتھ میری جنگ ہوئی ہے کیونکہ ان کا بل بہت زیادہ نکل آیا ہے. تیرے اشاروں پہ چلیں گے، یہ ہے وہ ہے، تو بس کیا کریں. یہ دیکھ رہے ہیں یہ ماحول ہے. یہ رانا کھڑی ہے اس سمندر کے کنارے پہ اور اوپر اس کی وجہ سے 7 نمبر والی رائڈ آئی. 7 نمبر والی رائڈ آ چکی ہے بخاری سے شباز کی ہے. اب یہ رائڈیں تو پوری ہونی کوئی نہیں اپنی، لیکن یہ ہے کہ 2 پوائنٹ کی ہے. یہ جو ڈراپ کی ہے یہ بھی 2 پوائنٹ کی تھی، 3 پوائنٹ کی. تو اسپیک فیکٹر کا ہی مزہ لے لیا. کام اچھا ہو گیا الحمدللہ. اب مجھے گھر بھی جانا پڑے پرابلم نہیں ہے، میں بھاگ چلوں گا، آرام سے چلوں گا. ان کو ڈراپ کر کے دیکھتے ہیں مزید بارش تیز ہوتی ہے یا نہیں. جن کو ڈراپ کیا نا کہتی ہیں کہ 250 روپے کی رائڈ ہے، آپ 600 روپے لے رہے ہو. میں نے کہا جی نہ نکلے، لیکن میری بےعزتی کافی کر کے گئی ہے. میں نے برداشت کیا. میں بھی دیکھ رہا ہوں 2 کلومیٹر کا 650 روپے کسٹمر کے لیے دینے کے لیے تھوڑا درد تو ہو رہا ہوگا. درد اب اس کا علاج بھی میرے پاس نہیں ہے کیونکہ دیکھ بھی رہی ہیں کہ بل زیادہ آنا ہے اور اوپر سے ویٹنگ یوں یہاں یہ تو ان کا رونا بنتا ہے، مجبوری ہے.
یہ بادبان ہے جی, یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا ان کو میں نے. یہ رائڈ 500 میں ثابت ہوئی, اور یہ سمجھدار تھے, ان کو پتا تھا اتنے پیسے ہمارے نکلنے ہیں, اس لیے انہوں نے پورے پیسے مجھے دیے ہیں. اب یہاں سے واپس چلتے ہیں, اور بدر سے رائڈ آئی ہوئی ہے اپنے پاس, ادھر ڈراپ کیا ہے اور ادھر سے چلتے ہیں. بارش ہوئی ہے, تھوڑی سی رک گئی ہے, پانی وانی سارا بہ رہا ہے. یہ ان کا بل نکلا ہے, اور ایک اور رائڈ اس کے اندر آئی تو ہے بدر سے راحت. اب یہ مین خیبان حافظ ہے, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ اس کی حالت ہے, اور حالت اچھی ہے, بری تو نہیں ہے, پانی بہ رہا ہے. تو میں یہاں سے ایسے سروس میں جا کے نا نکل جاؤں گا خوبصورتی کے ساتھ, جہاں تک مجھے لگتا ہے, ایسے کر کے. ادھر سے کوئی نہ آ رہا ہو, ہاں ایسے, یہ بھائی تھوڑی سی ہمت کریں گے تو نکل جاؤں گا. یہ مین خیبان بیری آ گیا, سگنل بند ہے, سگنل بند ہے, سامنے ہے سلطان مسجد, اور یہ دیکھیں ٹریفک والا بھائی اس میں پریشان ہو رہا ہے. ادھر سے کچھ یوں نظر آتا ہے, بہت بہت بارش ہو رہی ہے. رائڈ آئی ہے 3 پوائنٹ کے پیک فیکٹر میں رائڈ ہے, وہ بھی 3 پوائنٹ کے, مزہ آئے گا. لیکن بس یہ 1-2 رائڈ ہی میں فٹافٹ نبیڑنے کے چکر میں, کیونکہ بارش ہو کے رک گئی ہے تو کر لیتے ہیں, پھر تیز ہو جائے گی تو پھر بھاگنا ہی ہوگا, کوئی اور آپشن نہیں ہوگا اپنے پاس. کال آ گئی, چل ہونے جا رہی ہے جی, اس نے کال کر کے پیچھے کہہ رہی تھی کیا کرے, تو مجھے لگتا ہے کینسل کرنے جا رہی ہے. بارش سے جو میجر نقصان ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ لانگ ٹرم کے لیے روڈ سارے ٹوٹ جاتے ہیں, اور پھر یہ بھگتنا پڑتا ہے ہمیں, 6-8 مہینے تک یہ بنتے ہیں. تو کینسل نہیں ہوئی, یہ شباز سے تھی, اس کے کارنر سے, دیکھتے ہیں ہوتی ہے پک یا نہیں. کی ہے میں نے کال, میں نے کہا میں آپ کی لوکیشن پہ ہوں, کتنی سامبا بینک ہے, میں نے کہا جی بالکل سامبا بینک ہے, میں آ رہی ہوں. اگر آ جاتی ہیں تو یہ بھی 500 روپے والی پکی رائڈ ہے, بلکہ زیادہ ہوگی. آ گیا جی راحت کمرشل, یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا. یہ 4 کلومیٹر کی رائڈ تھی, تقریباً ساری اتنی 3-4 کلومیٹر کی ہیں, 500-600-700, یہ 700 میں پڑی. اچھا یہ اچھی بندی تھی. ایک اور رائڈ بھی آ چکی ہوئی ہے اپنے پاس, سے ہی ہے. اچھا اوکے, یہیں سے ہی ہے, جانا ہے انہیں فیس 2. میں سمجھ رہا تھا کہ شہر کمرشل سے, ویسے دھندلا اس ٹائم پہ مجھے پک اپ نظر آیا. خیر ان کو بھی ڈراپ کر ہی دیتے ہیں, یہ بھی 3 پوائنٹ کی رائڈ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ 9 نمبر والی رائڈ ہے. ہم نے 13 کی ہوئی ہیں, 11 بھی ہو جائے نا تو جو ٹیکس ہم نے ان کو دیا ہے نا وہ ہمارا ریٹرن ہو جائے گا ینگو کی طرف سے. ابھی تھوڑی سی رکی ہے بارش, مجھے لگتا ہے میں کر جاؤں گا, جہاں تک مجھے لگتا ہے. دیکھیں ساتھ بھی میرا پھڈا ٹکا کے ہونے والا ہے. یہ دیکھیں یہ نیو وے ہے, اور یہ جو ہے نا آیا بھی ایک تو لیٹ ہے, 983. یہ ٹوٹل 4 کلومیٹر کس بیچارے کی رائڈ ہے. اب یہ دیتے ہوئے روئے گا فیس 2 کی. یہ سامان وامان پڑا ہوا ہے اس کا, یہ گیا ہے اندر, بول رہے روک دو. اب میں اس کو کیا کروں گا, یہ تو روئے گا, بولے گا اتنا بل کیسے نکل سکتا ہے. حالانکہ نظر تو اس کو بھی آ رہا ہوگا, لیکن مزید 100 روپے اس کے بڑھ جائیں گے. ابھی پہلے والے کی بھی ویٹنگ تھی, اور اس نے بھی یہی رونا دھونا کر دیا, وہ بھی ادھر رکی اور اس کے 100 روپے بڑھے, تو اس لیے اس نے میرے ساتھ چیخم چلی کی. اب وہ لیڈیز تھی, میں چپ ہو گیا, میں نے اتنا اس کے ساتھ نہیں کیا. اب یہ بھائی صاحب بھی, تو یہی بل نکلا. آ گیا تھا لڑکا فٹافٹ, 3 منٹ بھی نہیں لگا, اس نے بغیر رونا دھونا کیے پیسے دے دیے. اور اب یہ ہے فیس 2, اور یہ فیس 2 بنا ہوا ہے سمندر, کیونکہ ادھر بارش ہوئی ہے. چاچا تو مینو وینا ہے, میں تینو وینا, چاچا مینو ویدا پتا ہے, میں چاچا نو ویدا بنا. بہرحال اگلی رائڈ بھی, اب یہ راحت والے یکدم سوئے ہوئے تھے اور اٹھ گئے ہیں, واپس راحت کی. یہ 12 ساڑھے واسطے صحیح ہے. 9 نمبر والی رائڈ ڈراپ کی, اور یہ 10 نمبر والی آگئی. ایک اور کریں گے تب بھی ہمارا ٹیکس واپس آ جائے گا, جو ینگو کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں. لیکن فی الحال میں لینے کے لیے آ گیا ہوں. نیکسٹ رائڈ یہ دیکھ رہے ہیں, یہ بھی واپس راحت کی ہی ہے. ادھر فیس 4 میں فیس 2 کی طرف ادھر بارش ہو گئی زیادہ, جو ابھی یہ جھٹکا لگا تھا نا وہ ادھر کم, بدر بدر والی سائڈ پہ ذرا کم ہوئی ہے, ادھر ذرا زیادہ ہوئی ہے, کیونکہ ادھر سے ہی آ رہی تھی. اب یہ ان سمندروں میں سے میں پیار محبت کے ساتھ صرف اور صرف 3 رائڈیں اور یا 1 رائڈ اور کر کے بھاگ جاؤں. یہ ادھر سے ہے پک اپ کہیں سے, ڈرائیو تو کر دیا, یہ آ جائیں. ادھر پک فیکٹر بھی زیادہ ہے, یہ بھی 3 پوائنٹ سے اباو ہے پیک. یہ ہے جی واپس شہر کمرشل, راحت نہیں شہر پہ لا کے ڈراپ کر دیا. یہ بیچاری بھی بچیاں تھیں, کہہ رہی ہیں بھائی بہت زیادہ پیسے آ رہے ہیں. میں نے کہا جی بالکل نہ نکلیں ان 2 دنوں میں. کہتی ہیں کیوں, کیا کریں, کہاں جائیں, ہم گھر پہ بور ہو گئے. ابھی یہ دوستوں کو ملنے آئے ہیں, کہیں یہاں سے پارٹی بنا رہے ہیں کہ بائکوں پہ جائیں گے گھومنے. ان کا بارش میں نکلنے بھی نہیں چاہیے کہ اور مزید بارش ہوئے گی خوار ہو جاؤ گے. خیر یہ بھی 900 روپے میں ہی رائڈ تھی تقریباً. یہ دیکھیں اینڈ ہو گئی تھی 911 میں, 794 روپے ارننگ ملی.
اب ایک رائڈ بھی اور آ جائے تب بھی میرا ٹیکس واپس آ جائے گا، اور اگر 2-3 اور مزید ہوتی ہے تو مزہ آ جائے گا. تو فی الحال میں ادھر رکنے کی کوشش کرتا ہوں. فیکٹر لگا ہوا ہے ادھر اوپر. جو لوگ یہاں پہ کام کر رہے ہوں گے یہاں پہ، ان کی تو عید ہوگی سیدھی سیدھی. یہ تو 20,000 روپے کما رہے ہوں گے، لیکن گاڑی کی ستیہ ناش ہو جائے گا نا. یہ گھونسلے میں سکون تو ہے تھوڑا سا. دوستو یہ مسجد عمر بن عبدالعزیز ہے، اور یہاں پہ یہ دیکھ لیں کہ مغرب ادا کی ہے اور اب یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں. ایک رائڈ لایا تھا وہاں سے، راحت پہ بیٹھے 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 بدر گیا، وہاں پہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کی، اور پھر وہاں سے ایک رائڈ لایا یہ والی 676. اور اب حالات کچھ یوں نظر آتے ہیں کہ یہ دیکھ لیں 11 رائڈیں 13 سلیکٹ کی ہوئی ہیں، 11 ہو گئی ہوئی ہیں. اس پہ 800 والا بونس ہمارا پکا ہو گیا ہے. 7,173 کی ارننگ بھی ہو گئی ہے، 75 کی ایم رننگ بھی ہو گئی ہے. جس قسم کا کام چل رہا تھا نا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ آج بہت اعلیٰ قسم کا سسٹم بننا، لیکن شام میں سناٹا ہوا، پیک بہت زیادہ لگ گیا، اور اس وجہ سے انہوں نے بعد میں رائڈیں بک کرنا چھوڑ دی. اور ابھی کہہ لیں کہ یہ کوئی کافی ٹائم ہو گیا، میں نے ٹائم ہی نہیں نوٹ کیا. خیر کوئی بات نہیں، اب 11 بھی ہو گئی ہے، میں اس پہ خوش ہوں. 800 روپے تو ان کا ریٹرن ہو جائے گا نا، ٹیکس ویکس کٹ جائے گا نا جی. تو یہ کہہ لیں کہ 7 اور 8 200 کم 8,000 روپے کا اپنا کام ہو گیا ہے الحمدللہ. اس پہ اوپر 1,000-1,200 کا پیٹرول لگا ہوا ٹوٹل. مزہ آیا، کام کا بہت مزہ آیا. لیکن اب تھوڑی دیر ویٹ کروں گا. اگر کوئی آ جاتی ہے رائٹ تو 2 اور ہو جائے تو سیدھا 1,400 روپے ہو جانا ہے، 800 سے سیدھا 1,400. اور اگر نہیں آتی تو جا ادھر فیس 2 کی طرف رہا ہوں، ادھر جا کے بیٹھتا ہوں 10-15 منٹ انتظار کرتا ہوں، اور پھر بھاگ چلیں گے. الحمدللہ مزید بارش نہیں ہوئی، سکون ہو گیا. وہی دوپہر میں جو ہوئی اسی نے جھٹکا لگایا، اسی نے اتنا زیادہ پک فیکٹر کیا. اب اتنا پک فیکٹر بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود رائڈ وائڈ کوئی نہیں، سب ڈرے ہوئے ہیں، لوگ نہیں نکلیں گے. یہ حالت اب فی الحال روڈوں کی چل رہی ہے، کیونکہ اس ماحول میں بھی کوئی نہیں نکلنا چاہتا نا جی. یہ دیکھیں نا، اس کے اوپر جو ٹیکس کٹا ہے نا جی، 7666 روپے ٹوٹل وصولی ہوئی ہے، اور اس کے اوپر 364 ٹیکس کٹا ہے اور 127 روپے. تو مطلب صحیح یہ 800 روپے کا بونس رہے گا، ٹیکس فری ہو جائے گا ٹوٹل سسٹم. یہ جو اماؤنٹ آ رہی ہوتی ہے نا، یہ ٹیکس کے بغیر آ رہی ہوتی ہے. لوگ پوچھتے ہیں کہ جی یہ ٹیکس کٹ اس میں سے کتنا کٹا. یہ ٹیکس کٹ کے ٹوٹل میں نے 7600 روپے لیے ہوں گے، سمجھ رہے ہیں. یہ ٹیکس کٹا کے سسٹم جو باقی ہے نا 7173 روپے یہ کھڑا ہوا ہے، یہ صافی بچت ہوتی ہے. اس کے اندر سے بونس ایڈ کرنا ہوتا ہے. اب کچھ اس طرح سے اس کا شکل نظر آ رہی ہے، لیکن اس شکل میں سے رائڈ نہیں آ رہی نا. تھوڑی دیر دیکھتا ہوں، آئی تو آئی، نہیں تو الحمدللہ کام بڑا سونا ہو گیا، بھاگ چلیں گے گھر. دوپہر میں جب بارش ہو رہی تھی اس ٹائم پہ ایک ٹائم ایسا آیا تھا، میں نے کہا رائڈیں بھی نہیں ہونی، بھاگ چلوں گا. جو ہو گیا بہترین ہو گیا. لیکن الحمدللہ اتنا خوبصورت کام چلا ہے، سونا پیارا سیف بہترین نظام ہو گیا. اب مجھے لگتا ہے کہ گھر چلے جانے چاہیے، خواہ میں بیٹھ کے ٹائم ضائع کروں. چل کے سو لیتے ہیں اور صبح دیکھیں گے کیا سین بنتا ہے. اگر بارش نہ ہوئی تو صبح نکلیں گے ٹائم سے، انشاءاللہ کریں گے کام. رائڈیں میں نے تھوڑی سی زیادہ سلیکٹ کر لی تھی، تھوڑی سی کم کر لیتا نا تو بہتر رہنا تھا. 10 کرنی تھی، 13 نہیں کرنی تھی. خیر بہترین ہے الحمدللہ. بہت خوبصورت کام چلا، بہت خوبصورت دن رہا، بہترین رہا. اب کلوز کر لیتے ہیں انشاءاللہ. کل والے ولاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہیں. خوش رہو، آباد رہو، چاسلی زندگی دی. اللہ حافظ. گھر جانے کا فیصلہ کیا اور بارش نے مجھے گھیر لیا، پارکنگ میں بیٹھنا پڑے گا. واہ بارش ہو گئی ہے، اور طوفانی والی بارش ہو گئی ہے، وہی والی جو اگلے دن ہو رہی تھی. رول گئے